अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, ख़ित्ते की सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है। अफ़गान तालिबान और भारत के माबैन गठजोड़ भी बन रहा है। क्या अफ़गान तालिबान डबल गेम खेल रहे हैं? इस ख़ित्ते में नाज़रीन साथ बांग्लादेश के जो हालात हैं उसमें बड़ी तब्दीली रूनुमा हो रही है, सामने आ रही है, जिस पे इंडिया को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। चीन, पाकिस्तान और बांग्लादेश, चीन का एक अच्छा रिलेशन जो है वो बांग्लादेश से बना हुआ है, जिससे इंडिया को परेशानी का सामना है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे और साथ नाज़रीन बैनुल-अक़वामी सतह पे, आलमी सतह पे इस जंग से पाकिस्तान का वक़ार जो है वो पूरी दुनिया में बुलंद हुआ है। इस पे बात करेंगे पाकिस्तान के जो मशहूर यूट्यूबर हैं इमरान रियाज़, साबिर शाकिर, आफ्ताब इकबाल, शहबाज गिल, इनके यूट्यूब चैनल को इस हफ़्ते जो है वो पाकिस्तान में बंद कर दिया जाएगा। नाज़रीन, डिटेल में बात करने से पहले देखने वालों से गुजारिश है कि जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में अगर आपके पास टाइम है तो हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, लंबे अरसे से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इंटरनेशनल मीडिया में मनफी ख़बरें जो है वो चलती रही और हम सुनते रहे। अब इस बार नाज़रीन आलमी सतह पे पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ है। इस जंग में, महदूद जंग में जो पाक भारत के साथ हुई है, तो हर पाकिस्तानी फ़ख्र महसूस कर रहा है। सफ़ारती सतह पे, सियासी सतह पे पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसको तस्लीम किया जा रहा है। पाकिस्तान की ख़बरों को माना जा रहा है। पाकिस्तान की साख में बेहतरी जो है वो देखने में आई है। भारतीय दिफाई, सियासी, सफारती सतह पे नाकामी का मुँह देख रहा है। हालांकि जंग इंडिया ने हम पे मुसल्लत की और पाकिस्तान ने बर वक्त और तेज़ तरीन जवाब पाकिस्तान ने दिया, जिससे पाकिस्तान के वक़ार में इजाफ़ा हुआ। अब नाज़रीन, जंग पे मज़ीद बात इसलिए नहीं कर रहे कि पाकिस्तान और इंडिया के माबैन जो जंग हुई है इस पर हम अपनी 4-5 वीडियो कर चुके हैं। पाकिस्तान ने 6 से 7 फाइटर जेट इंडिया के गिराए हैं, वो भी लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर। 190 किलोमीटर के फासले पे पाकिस्तान ने जेट एंड सी 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट से PL-15 मिसाइल जो है, PVR सिस्टम है, बियॉन्ड विजुअल रेंज, जो नज़र ही नहीं आते, नज़र की रफ्तार से तेज़ होते हैं, उन्होंने 6-7 इंडिया फाइटर जेट को गिराया, जिसमें 3 राफेल भी शामिल है। राफेल जो है वो बड़ी कामयाबी पाकिस्तान की मानी जा रही है। उससे मोदी का ग्राफ भी गिरा है, क्योंकि मोदी ही राफेल कर रहा था और दोबारा भी इस जंग से पहले भी उसने 26 जो है वो राफेल का ऑर्डर फ्रांस को दोबारा दिया हुआ है। अब फ्रांस की कंपनी भी बैठ गई है क्योंकि राफेल गिराए गए हैं। साथ इस जंग में पाकिस्तान ने जो चाइनीज़ हथियार इस्तेमाल किए, चाइनीज़ मिसाइल इस्तेमाल किए, चाइनीज़ फाइटर जेट जो पाकिस्तान का जॉइंट वेंचर है JF-17 ब्लॉक 3 तक, और पाकिस्तान ने बीच में जेट एंड सी इस्तेमाल कर लिया, 4.5 जनरेशन का फाइटर जेट। उसने पूरी दुनिया में यूरोप के मुकाबले में चाइना की जो असला है, चाइना के जो फाइटर जेट हैं, उसमें उसकी बेपनाह मकबूलियत हुई है और उसमें इजाफा हुआ है। 40 साल तकरीबन चीन ने जंग नहीं की और चीन हथियार ही बनाता रहा, मगर चूंकि जंग में हथियार जब आप इस्तेमाल करते हैं तभी लोग भरोसा करते हैं। अब कल भी हमने अपने रिपोर्ट में कहा था कि अमेरिका सबसे ज़्यादा फाइटर जेट इस टाइम पे दुनिया में फ़रोख्त कर रहा है, जिसमें सबसे ज़्यादा मार्केट जो है वो F-16 की है। अब ख़बरें सामने आ रही है कि F-16 जो है वो पाकिस्तान भी ग्राउंड कर देगा, क्योंकि जेट एंड सी आ गया। पाकिस्तान जेट एंड सी जो है वो लेटेस्ट जनरेशन है, 4.5 जनरेशन है, उसको आगे करेगा। और दुनिया भर में ये खबरें फैल रही हैं कि रिप्लेसमेंट जो है वो F-16 की, वो J-10C जो है वो रिप्लेस कर दिया उसने F-16 को। तो अमेरिका की मार्केट जो है वो भी उसने मार लिया है। साथ PL-15 दुनिया में इस टाइम पे तवज्जो का मरकज़ है। पाकिस्तान को आगे J-35 5th जनरेशन के फाइटर जेट भी मिलने वाले हैं, जिसमें PL-17 जो 450 से 650 किलोमीटर तक मार गिराएगा, और साथ PL-21 के बारे में कहा जा रहा है जो तकरीबन 1000 किलोमीटर तक आसानी से जो है वो फ़िज़ा से फ़िज़ा में जो है वो फाइटर जेट को और किसी भी मिसाइल को मार सकता है। तो पाकिस्तान और चाइना, जो पाकिस्तान 81% जो है वो चाइना से, जो रिपोर्ट सामने आ रही है 2015 से 2024 की रिपोर्ट जो बता रही है कि पाकिस्तान ने 81% असला, फ़ौजी हथियार, जितने भी दिफाई सामान हैं, फ़ौजी साजो सामान, वो चाइना से लिया है।
اب اس میں آگے جا کے مزید اضافہ ہوگا. جس طرح ہم نے کہا تھا ناظرین, اب پاکستان مکمل طور پہ ڈیپینڈنٹ ہوگا چائنا پہ, کیونکہ وہ وقت گزر گیا ہے کہ پاکستان امریکہ کا محتاج ہوتا تھا. F-16 کے لیے پرزے دینا, F-16 کے لیے دیگر پرزجات میں لملیٹ کرنا, اس کے خلاف استعمال کرنا ہے, اس کے خلاف نہیں استعمال کرنا, وہ چیزیں ختم. اب پاکستان جو ہے وہ آگے جا رہا ہے, فضائیہ میں پاکستان نے بہت ترقی کر لی ہے. ناظرین پاکستان کی ساکھ میں بہتری ہوئی ہے, اس حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. دنیا کے تمام تر بڑے چھوٹے اخبارات اس ٹائم پہ ناظرین پاکستان کی تعریفیں کر رہے ہیں. ایک ناظرین ایسی بات جو سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان میں جشن تو منایا گیا ہے, مگر جو دیگر مسلم ممالک میں جو جشن منایا گیا ہے وہ پاکستان سے لاکھ درجے بہتر تھا. پاکستان نے جنگ جیتی, پاکستان میں جشن منایا گیا, مگر اس طرح ہم نے نہیں دیکھا. ہر جگہ پہ پاکستان نے جشن کیا ہے, مگر تو یہ جو پاکستان کو جیت ملی ہے, اس کا جو جشن ہے وہ دیگر ممالک میں بہت زیادہ بہت تیزی سے منایا جا رہا ہے, اور بہت زیادہ خوشی ہے دیگر اسلامی ممالک میں, ترکی میں, مصر میں, سعودی میں, دبئی میں, آذربائیجان میں جس انداز میں جشن منایا گیا, بنگلہ دیش میں ناظرین, جو ملیشیا میں ہے, انڈونیشیا میں ہے, سب جو ہے وہ پاکستان کی جیت کا جشن منا رہے ہیں. چائنا نے بہت ہائی لیول پہ اپنی میڈیا پہ اس کو ڈسکس کیا. تو پاکستان ناظرین ایک دنیا میں اس کا وقار بلند ہوا ہے, اس پہ تو ہم کئی بار بات کر چکے ہیں. ساتھ ناظرین طالبان کے اور بھارت کے تعلقات میں بہتری آئی ہے. جنگ کے دوران ناظرین ہم نے دیکھا کہ ایک تو ان کے جو ابراہیم صدر ہے, جو نائب وزیر داخلہ ہیں, جو سیکیورٹی معاملات میں دیکھتے ہیں, اور جو ملا خیبت اللہ خونزادہ جو سپریم کمانڈر ہے افغان طالبان کے, ان کے خاص الخاص ہیں, ان کے رائٹ آرم ہیں. اب کہا جا رہا ہے کہ وہ بیماری کی وجہ سے انڈیا میں موجود ہیں. اب جو سیکیورٹی جتنے بھی افغانستان میں وہ زیادہ تر وہی دیکھتے ہیں. انڈیا کے اور افغانستان کے تعلقات ناظرین بہتر ہو رہے ہیں. آپ اسے گٹھ جوڑ کہیں یا افغانستان کی جو اس ٹائم پہ پوزیشن ہے کہ وہ کسی کو انکار نہیں کر سکتے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ ایک آزاد ملک ہے, اپنے فیصلے لینے میں آزاد ہے. مگر پڑوسی ہونے کے ناطے اس کو دیکھنا پڑے گا, اس کو دیکھنا چاہیے تھا کہ جن حالات میں پوری دنیا اور پوری دنیا کے مسلمان ممالک, ترکی اسپیشلی, آذربائیجان, بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ کھل کے کھڑے ہوئے ہیں, تو اگر آپ کھل کے بھی کھڑے نہیں ہوتے تو کم از کم آپ دونوں کو ایک جیسا تو رکھیں. آپ نے پہلگام واقعے کی مذمت کر دی اور جو انڈیا اس سے بڑا خوش ہو گیا, مگر پاکستان میں مساجد پہ حملے ہوئے. آپ ایک اسلامی شریعت ہے آپ کے ملک میں, آپ کو 20 سال پاکستان نے سپورٹ کیا ہے, آپ نے پہلگام کے واقعے کی شدید مذمت کی, اس کی ہم نے بھی مذمت کی کہ بے گناہ لوگوں کو مارا گیا, مگر جو مساجد میں لوگوں کو شہید کیا گیا, مرید کے میں, بہاولپور میں جو مساجد پہ اور مدرسوں پہ حملے کر کے انڈیا نے عام شہریوں کو, خواتین, بچوں کو شہید کیا, آپ نے اس پہ ایک لفظ نہیں بولا. کشمیر کا ایشو ناظرین, کشمیر کے سارے لوگ مسلمان ہیں, وہاں پہ 1 لاکھ سے زائد افراد کو انڈیا نے بربریت کر کے شہید کر دیا ہے. وہ اپنی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں. ہمیں یاد ہے سہیل شاہین جب ترجمان ہوا کرتے تھے اسی 2021 میں, اس نے ہی کشمیر کے مسئلے کو اٹھایا تھا پاکستان کے ساتھ کہ یہ کشمیر میں جو ہو رہا ہے یہ انڈیا بربریت کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, اور وہ آزادی کی جدوجہد کے لیے لڑ رہے ہیں. اب یکدم 2025 میں ہم دیکھ رہے ہیں 4 سال بعد کہ ایک ٹن لے لیا ہے, انڈیا کی پالیسی کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے, انڈیا جو کر رہا ہے, 7.5 لاکھ فوج وہاں پہ ہے, اس کو افغانستان کی مکمل سپورٹ حاصل ہے, اور وہ انڈیا کے ایجنڈے کو, انڈیا کے بیانیے کا جو ہے وہ تسلیم کرتے ہیں. اب ناظرین انڈیا افغانستان میں کیوں انٹرسٹڈ ہے, اس پہ ہم بات کر چکے ہیں ناظرین. وہی 2640 کلومیٹر کا بارڈر جو پاکستان کے ساتھ شیئر ہوتا ہے. اور کیا چیز ہے کہ انڈیا کو چاہیے افغانستان سے. افغانستان کو دنیا میں کسی نے تسلیم نہیں کیا, اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ وہ آزاد ہے اور وہ ایک آزاد دیش ہے, ہر کسی سے بات کر سکتا ہے, مگر بات کرنے کا بھی ایک ٹائم, ایک طریقہ ہوتا ہے. آپ پاکستان کے ساتھ جنگ چل رہی ہے اور آپ کے نمائندے وہاں پہ موجود ہیں, اور آپ کی جے شنکر سے بات چیت ہو رہی ہے اور آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہو, تو یہ پاکستان سے دشمنی تو کر رہے ہو نا. تو کیا افغانستان ڈبل گیم کھیل رہا ہے؟ لگ تو ایسے ہے کہ افغانستان ڈبل گیم کھیل رہا ہے. وہ پاکستان کو بھی مینیج کرنا چاہ رہا ہے, اچھی بات ہے, اور ہندوستان کو بھی مینیج کرنا چاہ رہا ہے. بلکہ ہندوستان کے بارے میں تو انہوں نے کہا کہ ہمارے صدیوں پرانے تعلقات ہیں. ہم نے ہر دور حکومت میں دیکھا ہے, داؤد سے لے کے ظاہر شاہ سے لے کے نجیب سے لے کے حامد کرزئی سے, اشرف غنی سے, اور طالبان,
तमाम तरह द्वार में पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात से ज़्यादा जो है वो इंडिया के साथ अफ़गानिस्तान के अच्छे ताल्लुकात रहे। तो जो उम्मीद पाकिस्तान को अफ़गान तालिबान से थी, तो खैर वो तो दम तोड़ गई है, मगर पाकिस्तान को कम से कम इनको फिर मैनेज करना होगा कि दोनों को जो है, अब इंडिया अफ़गानिस्तान से जो चाह रहा है, पाकिस्तान उसको भी देख रहा है। पाकिस्तान की आला क़ियादत 4 बार जो है वो नायब वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान के वफूद जो है वो अफ़गानिस्तान गए बातचीत करने के लिए कि ये जो शिद्दत पसंदी है, शिद्दत पसंदों को इसका कोई रास्ता निकालें दहशतगर्दों का। तालिबान बार बार वक्त मांग रहे हैं, अफ़गान तालिबान, कि ठीक है हम बात करते हैं, थोड़ा टाइम दीजिएगा, हम ये करते हैं, हम वो करते हैं। पाकिस्तान ट्रेड में भी आगे चला गया क्योंकि चीन बीच में आ गया। नाज़रीन, चीन बहुत दूर देख रहा है और हम जज्बाती लोग हैं, हम तो कहते हैं अफ़गानिस्तान से ताल्लुकात ख़त्म करो और सफारती भी ख़त्म करो और जंग कर दो उनकी, और वो हमारा इंडिया से बड़ा दुश्मन है। ठीक है, आप नाज़रीन बॉर्डर पे अपने पड़ोस ममालिक को तब्दील नहीं कर सकते कि इधर से उठा दिया और उधर फेंक दिया, आपको ताल्लुकात रखने पड़ेंगे। अब चाइना ही उसमें मेन किरदार अदा कर रहा है, चाइना ने हम पे जोर दिया है, तो हमारे ताल्लुकात अच्छे हो गए हैं अफ़गानिस्तान से, ट्रेड भी हमारा उनसे चल रहा है। आज भी नाज़रीन पाकिस्तान के जो नायब वज़ीर-ए-आज़म हैं इसहाक़ डार, वज़ीर ख़ारजा, वो चीन चले गए हैं और से फ़रीकी वहाँ पे अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा जो हैं अबूरी हुकूमत के अमीर ख़ान मुत्तकी, वो भी उसमें शिरकत करेंगे। तो चाइना चाह रहा है कि ट्रेड भी हो, ख़ित्ते की सूरत हाल पे बातचीत भी हो, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात और TTP दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो है वो बातचीत भी हो। वो चाइना उसको कवर कर रहा है। और पाकिस्तान के पास जो इस टाइम पे एक प्लस पॉइंट है कि ये जो गठजोड़ अफ़गानिस्तान का और तालिबान का बन रहा है, इससे डरने की इसलिए ज़रूरत नहीं है कि चाइना जो है वो पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे हर जगह पे सपोर्ट कर रहा है, और चाइना ने बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है वो अफ़गानिस्तान में कर रखी है, अफ़गानिस्तान में ज़्यादा सपोर्ट कर रखी है। और अफ़गान तालिबान चाइना के ख़िलाफ़ नहीं जाएंगे, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तो उन्होंने जाना था, मगर चाइना बीच में आके एक रोल अदा कर रहा है। और ये जो थे फ़रीकी बातचीत चल रही है, आज जो हमारे नायब वज़ीर ख़ारजा गए हैं, ये भी बड़ी अहम मुलाकात होगी कि इनको समझाया जाए कि आप एक हद तक जो है अपने ताल्लुकात को रखें इंडिया के साथ, मगर ये 2640 किलोमीटर का जो बॉर्डर है, अगर इस पे शिद्दत पसंदी में मज़ीद इजाफ़ा होता है, बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी में इजाफ़ा होता है, या जो BLF की कारकुन हैं, जो सीनियर रहनुमा हैं, जो लीडर हैं, जिनको इंडिया खुलेआम सपोर्ट कर रहा है, उनकी क़ियादत जो अफ़गानिस्तान में मौजूद है उसको निकालना पड़ेगा। जो TTP की शिद्दत पसंद हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के, लश्कर इस्लामी के, जमात अल हरार के, इन सब को आपको अफ़गानिस्तान से निकालना पड़ेगा। फ़िलहाल तो नाज़रीन वो अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं और उनके ठिकानों को बाकायदा जो है वो अफ़गान तालिबान की जो दीगर क़ियादत है ज़िली सतह पे, सूबाई सतह पे, वो उसको मैनेज कर रहे हैं और उनको पनागाहें फ़राहम की हुई हैं। मगर इस टाइम पे नाज़रीन हम देख रहे हैं साथ कि एक तो सोशल मीडिया पे अकाउंट्स जो हैं वो धड़ाधड़ लिए जा रहे हैं, और जो बलूचिस्तान है उसके नाम पे उनके झंडे लगा के कि ये अलहदा इंडिपेंडेंट मुल्क बनने जा रहा है, और उसके झंडे और उसकी ख़बरें जो हैं वो सैकड़ों की तादाद में अकाउंट बन गए। तो बाकायदा उन्होंने एक और तरह का ऑपरेशन पाकिस्तान में शुरू कर रखा है कि इस बॉर्डर के ज़रिए 2640 किलोमीटर के इस बॉर्डर के ज़रिए, अफ़गानिस्तान के ज़रिए, अफ़गानिस्तान की चूँकि पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान एक्सक्यूज़ मी, दोनों बॉर्डर जो हैं वो लग रहे हैं अफ़गानिस्तान के साथ, और अफ़गानिस्तान एक तरफ से इस बॉर्डर को मैनेज नहीं कर रहा, सिर्फ पाकिस्तान मैनेज कर रहा है। तो पाकिस्तान को मुश्किलात जो आएंगी आगे इसी से आएंगी। इंडिया में इतनी हिम्मत नहीं है कि दोबारा पाकिस्तान पे चढ़ाई कर सके, वो अपने आप को तैयार कर रहा है, मगर पाकिस्तान ने ये जो 4-5 दिन की महदूद जंग की है, जो 4-4.5 घंटे पाकिस्तान ने फजर की नमाज के बाद जो हथियार इंडिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए, वो 1965 में पाकिस्तान ने 17 दिन की जंग में इस्तेमाल नहीं किए। इतना हमने उनको डैमेज किया। वो जो आपने फ़िज़ाई तैयारे गिराए हैं वो तो एक साइड पे रख लें, फिर पाकिस्तान ने 4.5 घंटे की जो शेलिंग की है, पाकिस्तान ने जो हथियार इस्तेमाल किए, जो मिज़ाइल दागे, उनके 29 और से 26 एयर बेसिस पे, एयर जो आर्मी बेसिस हैं, और जो स्टोरेज एरिया हैं मिज़ाइल्स के, जो सप्लाई डिपो हैं, उनको पाकिस्तान ने उड़ा के तबाह कर दिया है। तो उस वजह से फिर नरेंद्र मोदी ने जो है वो अमेरिका से मदद मांगी कि सीज़ फायर कराई जाए, और वो सीज़ फायर जो है वो अब तक जारी है। 18 मई दी गई थी, उस टाइम गुजर गया, मगर अब अगर किसी ने फायरिंग की, एक तो इसमें टाइम नहीं देना चाहिए था, तो फिर जो है वो सीज़ फायर जो है वो ख़त्म हो जाएगी और जंग दोबारा जो है वो छिड़ जाएगी। मगर नाज़रीन जंग इस तरह है नहीं, इंडिया को अंदाज़ा हो गया है, इंडिया कितने पानी में है वो उसको अंदाज़ा हो गया। वो पाकिस्तान को
ایک نیپال کی طرح چھوٹا ملک سمجھ رہے تھے. ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان کی آرمی اور پاکستان کی فضائیہ کی پاور کیا ہے. اس پہ ناظرین ہم کئی بار ڈیٹیل اس سے پچھلی ویڈیو میں بتا چکے ہیں کہ کس طرح پاکستان نے ان کے فائٹر جیٹ گرائے اور کس طرح پوری دنیا میں پاکستان کا نام جو ہے وہ روشن ہوا اور کس طرح پاکستان نے پوری دنیا میں جنگوں کا نقشہ بدل دیا. ساتھ ناظرین بات کرتے ہیں عمران ریاض پہ, صابر شاکر پہ, آفتاب اقبال پہ اور شہباز گل پہ. یہ سب جو ہیں تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں. مشکل وقت میں جب جنگی حالات تھے تو ہم نے دیکھا ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی جنگ میں پاکستان کی آرمی کو سپورٹ کیا, جو بہت بڑا جو اچھا انڈیکیٹر جا رہا تھا آگے جا کے. مگر ناظرین یہ عمران ریاض, صابر شاکر, آفتاب اقبال اور شہباز گل یہ مکمل طور پہ انہوں نے انٹی آرمی کا ایک بیانیہ لیا ہوا ہے. یہ جنگ میں بھی انہوں نے پاکستان کی اسپیشلی انہوں نے صابر شاکر نے تھوڑا بہت اور عمران ریاض نے بھی تھوڑا بہت اچھی باتیں بیچ میں کی ہیں, مگر ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی منفی پہلو کو بھی انہوں نے جنگ کے دوران اٹھایا جو نہیں کرنا چاہیے. آپ انڈیا میں دیکھیں, انڈیا میں تمام تر پاکستان کے میرے جیسے چھوٹے چینل کو بھی, اس کے ایکس میرا جو ٹویٹر ہے اس کو بھی بند کیا ہوا ہے اور جو میرا یوٹیوب ہے اس کو بھی بند کیا ہوا ہے. تو کسی بھی یوٹیوبر کو پاکستانی کو انہوں نے چھوڑا نہیں ہے اور انہوں نے اپنے بھی ہزاروں یوٹیوبر کو بند کیا ہوا ہے کہ وہ ایک خبر بھی خلاف دیتا ہے. ہندوستان ٹائم کو آپ نے دیکھ لیں کہ انہوں نے ایک خبر دی تھی کہ 3 فائٹر جیٹ گرا دیے گئے جس دن پاکستان نے فضائی حملہ کیا. انہوں نے وہ خبر 1 گھنٹے کے اندر ڈیلیٹ کر دی. مگر یہاں پہ ہم نے آزادی دی ہوئی ہے اور آزادی ہونی چاہیے, کھل کے بات ہونی چاہیے, پاکستان کی کمزوریوں پہ بات ہونی چاہیے. مگر انہوں نے ایجنڈا جو اختیار کیا ہوا ہے وہ ناظرین مناسب نہیں ہے. وہ جو عمران ریاض, صابر شاکر کر رہے ہیں, معید پیرزادہ کر رہے ہیں, آفتاب اقبال کر رہے ہیں اور شہباز گل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, عمران خان ایک بڑا لیڈر ہے, ایک پاپولر لیڈر ہے, ایک بڑی سیاسی جماعت ہے. 2024 کے الیکشن میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہ جیتے گئے ہیں, یہ الیکشن انہوں نے جیتا ہے. اب بھی پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے, مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے یار سیاسی طور پہ بات چیت کو آگے لے کے جائیں. آپ نے کیا کرنا ہے, پورے ملک کو آپ نے ایک جو ہے وہ اب اس میں اختلافات جو ہے وہ پیدا کرنے اور دشمن کو سپورٹ کرنا ہے اور دشمن کے ہی پروپیگنڈے کو آگے لے کے جانا ہے. معید پیرزادہ کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی, چھوٹا سا ایک کلپ میں نے دیکھا کہ اس نے ششی تھور جو ان کے کانگریس کے سینئر رہنما ہے جن کو انٹرنیشنل ورلڈ کے لیے جو ہے وہ مودی نے نامزد کیا کہ آپ جائیں اور انڈیا کا موقف جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھیں. انہوں نے ان کی اتنی تعریفیں کی اور ہمارے بلاول بھٹو کو زمین بوس کر دیا. ہمیں پتہ ہے کہ بلاول بھٹو 37 سال کا ہے, ہمیں پتہ ہے کہ اس کا تجربہ اتنا ہے نہیں. آپ پاکستان کو ڈیفینڈ کر رہے ہو یار, اپنے ملک کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. آپ نے پاکستان کے بیسس پہ بات کی آفتاب اقبال نے کہ پاکستان کے اتنے ایئر بیس کو اتنا نقصان پہنچا ہے. پاکستان کی جو ایجنسیاں ہیں, پاکستان کی جو افواج ہیں, جس طرح انڈیا کی افواج ہیں, انہوں نے ایک بات ان کی افواج کی وہ کوئی خلاف, پورا ہندوستان اس کے خلاف کوئی بات نہیں کرتا. یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہماری افواج بات کرتی ہے, ہم بولتے ہیں نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے. مگر آفتاب اقبال اور معید پیرزادہ اور شہباز گل عمران ریاض کے مقابلے میں یہ زیادہ خطرناک ہم نظر آ رہے ہیں کہ افواج کے خلاف کھل کے بات کرتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ہر دور میں تمام تر سیاسی جماعتوں کے ساتھ اختلافات رہے. ہم نے نواز شریف کو بھی دیکھا ہے, جب ہائی جیکنگ کا کیس 1999 میں پرویز مشرف نے ٹیک اوور کیا تو ہمیں پکا یقین ہو گیا تھا کہ یار یہ بندہ جو ہے نواز شریف جو ہے وہ یہ گیا, ہائی جیکنگ کا کیس ہے, اس کی موت کی سزا ہوگی, کم نہیں ہوگی. آج دیکھیں نواز شریف 2025 میں 2013 میں انہوں نے حکومت بھی کر لی, 4 سال وزیر اعظم رہے, دوبارہ تیسری بار چوتھی بار. تو یہ ہوتا ہے. عمران خان بھی آ جائیں گے 2 سال بعد, 4 سال بعد, 5 سال بعد. پاکستان میں ہم سب کو پتہ ہے کہ ہماری افواج کا یا اسٹیبلشمنٹ کا رول 70% رول جو ہے وہ ہماری ایسی جمہوریت ہے نہیں جس طرح انڈیا کی ہے. ہماری سیمی جمہوریت ہے اور یہ اختیار بھٹو سے لے کے جب وہ وزیر خارجہ ان کو بنایا گیا, کیسے ان کو وزیر اعظم بنایا گیا, وہاں سے شروع ہو جائیں اب تک عمران خان کی حکومت تک دیکھ لیں, اور یہ جو موجودہ ہائیبرڈ نظام میں بدل گئی ہے یہ ساری جو ہے وہ پاور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے. تو اب ان کا مقبولیت اور قبولیت یہ باتیں بالکل ٹھیک ہے. تو آگے جا کے وہی سیاستدان جو جیلوں میں ہوتے ہیں آگے پھر پاکستان کے وہی لیڈر بنتے ہیں. ہر سیاسی لیڈر نے جیل کاٹی ہے, عمران خان نے بھی کاٹ لی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم پورے اپنی افواج کے خلاف ہو جائیں. نواز شریف کی حکومت بھی افواج نے گرائی تھی, عمران خان کی حکومت بھی تقریباً افواج نے ہی گرائی ہے.
تو یہ ہوتا ہے پاکستان کی سیاست میں، یہ نارمل ہے. اس کو اتنا دور لے کے نہ جائیں کہ آپ ملک کے غدار ٹھہر جائیں، غداری کے زمرے میں آئیں. وہ باتیں کریں جو دشمن دیش کو اچھی لگے، اور وہ پاکستان کے منفی پہلو کو آپ اٹھائیں اور اس پاکستان اپنے ہی ملک کو ایکسپوز کریں. حالانکہ وہ خبروں کو بڑا چڑھا کے پیش کریں اور دشمن میڈیا جو ہے وہ آپ کو فل کوریج دے، تو یہ آپ کو غدار ثابت کرنے کے لیے بہت ہے. کل انشاءاللہ ناظرین اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے، ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.